अस्सलाम वालेकुम, प्रोग्राम अपना अपना गरेबान में मतीउल्लाह जान। आज हम बात कर रहे हैं आज़ाद कश्मीर की, जहां इंतखाबी अमल तकरीबन मुकम्मल हो चुका है। वहां पे पाकिस्तान की तमाम बड़ी सियासी जमातें एक दूसरे के सियासी अंदाज में दस्तो गरेबा हैं, मगर कुछ ही देर में ये मालूम हो जाएगा कि आज़ाद कश्मीर की आइंदा हुकूमत कौन सी सियासी जमात बनाएगी। तकरीबन 26 लाख वोटरों ने, आज़ाद कश्मीर के शहरियों ने अपना हक राय दही इस्तेमाल किया। 41 सीटें आज़ाद कश्मीर असम्बली की जिनके लिए यह इलेक्शन लड़ा गया, जिनमें से 12 सीटें जो हैं आज़ाद कश्मीर से बाहर पाकिस्तान के मुख्तलिफ अजला में भी हैं जहां पे वोटिंग हुई। 1975 से पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत के मुतारफ़ होने के बाद ये 10वां आज़ाद कश्मीर का इंतखाब था, और आज़ाद कश्मीर में तकरीबन 26 सियासी जमातें इस इंतखाब में हिस्सा ले रही हैं, जिनमें 3 बड़ी जमातें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून और तहरीक इंसाफ ने भी हिस्सा लिया। मुस्लिम लीग नून का ये दूसरा सियासी मुकाबला था आज़ाद कश्मीर के इलेक्शंस में, और तहरीक इंसाफ का ये पहला सियासी मार्का था। और मुस्लिम लीग नून की तरफ से 38 उम्मीदवार खड़े किए गए, और मुस्लिम कॉन्फ्रेंस और तहरीक इंसाफ ने आपस में इत्तेहाद किया था। 36 हलकों में ये इत्तेहाद था, और मुस्लिम लीग नून ने खैबर पख्तूनख्वा में जो महाजरीन की सीट थी वो जमात इस्लामी को दी थी। तो सियासी अंदाज में आज़ाद कश्मीर के अंदर जमात इस्लामी और मुस्लिम लीग नून भी इकट्ठे थे। ये एक सियासी फतह थी, किसी जमात की नहीं बल्कि कश्मीर कॉज की भी, कि इस वक्त जबकि मकबूज़ा कश्मीर में, भारतीय मकबूज़ा कश्मीर में जुल्म सतम की एक कहानी रकम की जा रही है, और वहाँ पर खून खराबा है और 50 से ज़ायद कश्मीरी शहीद हो चुके हैं, आज़ाद कश्मीर यहाँ पाकिस्तान की तरफ एक सियासी अमल, एक जमहूरी अमल मुकम्मल हो रहा है, और दुनिया को यकीनी तौर पे इस अमल की तरफ भी तवज्जो देनी चाहिए। एक तरफ जहाँ भारतीय फौजें जो हैं मकबूज़ा कश्मीर के मुसलमानों को उनका जमहूरी हक इस्तेमाल करने नहीं दे रही, आज़ादी राय पे पाबंदी है, और वहाँ पर हुकूमती निज़ाम मुअत्तल हो चुका है, तो दूसरी तरफ आज़ाद कश्मीर के अंदर जो कि पाकिस्तान के साथ हैं, वहाँ पे बड़े पुरअमन तरीके से ये इंतखाबी अमल मुकम्मल हुआ है, जिसके लिए यकीनी तौर पे पाकिस्तान को क्रेडिट मिलना चाहिए, और पाकिस्तान की हुकूमत को भी और पाकिस्तान के इदारों को भी भरपूर अंदाज में इस इंतखाबी अमल की दुनिया के सामने तशहीर करनी चाहिए। जैसा कि आज मुशीर खारजा सरताज अज़ीज़ ने भी मीडिया को ब्रीफिंग में इस बात का जिक्र किया कि यहाँ पाकिस्तान में जो इंतखाबी अमल है दुनिया को उस तरफ भी तवज्जो देनी चाहिए। आज इसी हवाले से हम बात करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि एक तो आज़ाद कश्मीर के अंदर जो एक बड़ी सियासी तब्दीली बज़ाहिर देखने को मिलेगी, उसका आज़ाद कश्मीर के लोगों को कितना फ़ायदा होगा, तो दूसरी तरफ क्या ये जो सियासी अमल हम मुकम्मल कर रहे हैं, क्या हम बैन अवी सतह पर इस अमल को बुनियाद बना के दुनिया को ये बावर करा सकते हैं कि कश्मीर का मसला हल तलब है, और जिसमें अकवाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक कश्मीरी अवाम को हक राय दही या हक इस्तेसवाब राय का हक जो है वो मिलना बहुत ज़रूरी है। ये दो अहम मामलात हैं जिन पर हम बात करेंगे। स्टूडियोज़ में मेहमानों का तारफ कराते चलें, हमारे साथ मौजूद हैं रहनुमा हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के गुलाम मुर्तज़ा सत्ती साहब, इनके साथ तशरीफ रखते हैं आसिफ महमूद, रुकन सूबाई असम्बली हैं तहरीक इंसाफ के, पंजाब से इनका ताल्लुक़ है, और इनके साथ सीनियर सहाफ़ी आबिद खुर्शीद जिनका अपना ताल्लुक भी कश्मीर से है। हमें टेलीफोन लाइन पे कुछ देर में ज्वाइन करेंगे सरदार अतीक, साबिक वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस, और राजा फारूक हैदर, साबिक वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर मुस्लिम लीग नून से। हमें मुजफ़राबाद से और हवेली से हमारे दो नुमाइंदे वहाँ की अपडेट देंगे, इंतज़ार हैदरी और सुल्तान शाह। हम पहले चाहेंगे कि मुजफ़राबाद में ही अपने नुमाइंदे इंतज़ार हैदरी से हम अपडेट ले लें। इंतज़ार हैदरी साहब, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का, कुछ बताएंगे कि क्या सूरत हाल है, कौन सी पार्टी जश्न मना रही है, और ये रुझान क्या है, ट्रेंड क्या है, क्या वहाँ पे वो तब्दीली आने जा रही है जिसका दावा शायद पाकिस्तान के अंदर तहरीक इंसाफ कर रही है। जी बिल्कुल, इलेक्शन के हवाले से मैं आपको बताता चलूं कि इलेक्शन तो अब तकरीबन मुकम्मल हो चुका है इसका अमल, और अब जो रिज़ल्ट हैं उनकी छानबीन का भी अमल शुरू है। अगर मुजफ़्फ़राबाद की बात की जाए तो 7 हलके हैं यहाँ पे जहाँ पे इलेक्शन लड़ा गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के साथ
مسلم کانفرنس کے ساتھ اتحاد کیا، تو پاکستان مسلم لیگ نون بھی مذہبی سیاسی جماعتوں کے ساتھ میدان میں اتری۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے اکیلے ہی میدان میں اترنے کا فیصلہ کیا تھا، اور ابھی جو اب تک کی جو اطلاعات ہیں وہ یہ ہیں کہ جو 7 نشستیں ہیں ان میں سے تقریباً 6 نشستوں پر پاکستان مسلم لیگ نون کو برتری حاصل ہے، 2 نشستیں ایسی ہیں جہاں پر مسلم لیگ نون اور پاکستان تحریک انصاف میں ابھی بھی کانٹے دار مقابلہ ہم اسے کہیں یا ووٹوں کی گنتی کی دوڑ کہیں، کہ جس میں مسلم لیگ نون پاکستان تحریک انصاف سے آگے ہے۔ ایک نشست ایسی ہے جس پر پاکستان پیپلز پارٹی براجمان ہے اور وہاں اس کی برتری ہے۔ اس طریقے سے اگر یہ طریقہ دیکھا جائے وفاق صوبائی یہ آزاد کشمیر کے دارالحکومت میں، تو آزاد کشمیر کے دارالحکومت میں مسلم لیگ نون کو اس وقت اخلاقی یا سیاسی برتریوں سے کہیں وہ حاصل ہے، دوسرے نمبر پہ پاکستان پیپلز پارٹی اور تیسرے نمبر پہ مسلم کانفرنس اور پاکستان تحریک انصاف ہیں۔ یہ تو صورتحال ابھی تک کیا جو غیر یقینی ہے، غیر حتمی ہے، غیر سرکاری ہے۔ کچھ دیر بعد یہ واضح بھی ہو جائے گا، چیف الیکشن کمشنر بھی اس حوالے سے وضاحت کریں گے کہ کون سی جگہ پہ کیا رزلٹ آیا۔ البتہ ایک رزلٹ جو غیر سرکاری غیر حتمی تھا، البتہ مکمل رزلٹ جو اناؤنس کیا گیا اس کے حوالے سے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ LA 39 Valley 4 کا ہے جس میں مسلم لیگ نون کے اسد علیم کامیاب ہوئے ہیں اور انہوں نے 1026 ووٹ حاصل کیے تھے۔ دوسرے نمبر پر آنے والے جو امیدوار ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے تھے، تیسرے نمبر پر آزاد امیدوار تھے وہ آئے، اور چوتھے نمبر پر پاکستان تحریک انصاف نے اپنا مقام بنایا۔ تو اس لحاظ سے بھی اگر دیکھا جائے تو مسلم لیگ نون کو برتری حاصل ہے۔ دوسری ایک روایت رہی ہے، یا اسے روایت کہیں یا کچھ اور کہیں، کہ جو بھی وفاقی حکومت ہوتی ہے جب وہ وفاق میں حکومت بناتی ہے تو گلگت بلتستان کے انتخابات ہوں یا آزاد جموں کشمیر کے الیکشن ہوں، اس طرح سے رہا ہے کہ یہ اس کا اثر انداز وہاں ہوتے ہیں، یا کسی اور طریقے سے کچھ لوازمات ہوتے ہیں کہ یہاں کی حکومتیں وہی حکومت بناتی ہیں جو وفاق میں موجود ہوتی ہیں۔ آج بھی صورتحال کچھ ایسی ہے، پاکستان تحریک انصاف جس نے تبدیلی کی بات کی تھی پہلی دفعہ آزاد خطے میں الیکشن لڑ رہی ہے۔ اس حوالے سے اگر بات کی جائے، آزاد ذرائع سے ہم نے معلوم کیا، کچھ یہاں پہ سینئر لوگوں سے ہم نے استفسار کیا، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان نگرون نمبر 1 پر آئے گی اور دوسری پوزیشن پاکستان پیپلز پارٹی لے گی، تیسری پوزیشن پہ پاکستان تحریک انصاف اور مسلم کانفرنس۔ ابھی پھر بھی نتائج آنا باقی ہیں، مگر اوورال بڑے پرامن طریقے سے یہ انتخابات ہوئے اور یہ ایک بڑی کامیابی ہے میرے خیال میں وہاں کے منتظمین کی، الیکشن کمیشن کی۔ جی بالکل، پرامن طریقے سے انتخابات ہوئے ہیں۔ سیکیورٹی کی صورتحال اگر دیکھی جائے تو سیکیورٹی کی صورتحال بہت متاثر کن تھی اور اطمینان بخش تھی، صرف چند ایسے حلقے تھے جہاں پہ معمولی سی تعطل آیا انتخابی عمل میں، لیکن اگر پوری سچویشن دیکھی جائے، پوری صورتحال دیکھی جائے تو صورتحال بہت اچھی تھی اور تمام لوگوں نے اس پہ اطمینان کا اظہار بھی کیا۔ بہت اچھی صورتحال رہی مجموعی طور پہ، اور یقینی طور پہ بہت اچھا پیغام بھی گیا ہے دنیا کو کہ یہاں آزاد کشمیر میں نہ صرف یہ کہ منتخب جمہوری ادارے ہیں، یہاں پہ انتخابات بھی بڑے پرامن انداز میں ہو رہے ہیں اور یہاں آزاد کشمیر کے اندر جمہوریت بھی ہے۔ بہت شکریہ انتظار حیدری، ہم اپ ڈیٹ لیں گے۔ ہمارے دوسرے ساتھی سلطان شاہ بھی ہیں جو کہ حویلی میں ہیں، نمائندہ وقت ہیں، اور ہم کچھ دیر میں ان سے حویلی کی صورتحال پہ بھی اپ ڈیٹ لیں گے۔ عابد خورشید صاحب، آپ تو خود کشمیر کے رہنے والے ہیں اور آپ ان انتخابات میں بڑی دلچسپی لے رہے ہیں، تو پاکستان پیپلز پارٹی کو اب جن بظاہر نتائج کا سامنا ہے، اس کی بڑی وجوہات کیا تھی؟ کیا بلاول بھٹو کی تقریروں نے اثر نہیں کیا؟ دیکھیے متی صاحب، پیپلز پارٹی اپنا جو بوجھ تھا، شاید جو وفاق کی جانب سے اس پہ ڈالا گیا، وہ بوجھ برداشت نہیں کر پایا۔ پیپلز پارٹی کی جو بھی گورننس رہی ہے، پیپلز پارٹی نے بڑے بڑے کام آزاد کشمیر میں ضرور کیے، جن میں انہیں میڈیکل کالجز اور یونیورسٹیز کا قیام تھا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ کرپشن کا ایک ایشو تھا کہ جو بہت بڑھتا گیا۔ میں ایک چھوٹی سی مثال دوں گا کہ پاکستان میں جو ریمیٹنس، جو زر مبادلہ کشمیریوں کا آتا ہے، اس کا 56% کشمیری بیچتے ہیں، اور جب کشمیری جو اپنا سب کچھ چھوڑ کے بیرون ملک جاتے ہیں، اور اگر آپ آزاد کشمیر کی مین دیکھیں تو وہ کوئی تورا بورا کی یا کوئی آپ کو ایسی جگہ لگے گی جہاں پہ انسان سفر نہیں کر سکتا۔ تو پیپلز پارٹی کے اگر آپ چودھری مجید صاحب کا حلقہ دیکھیں، میرپور گئے، مظفر آباد دیکھیں،
वो चलने के काबिल नहीं है। तो लोगों के दिल में एक रिवेंज था। फिर पीपल्स पार्टी ने यहाँ पे वफाक में बैठ के गैर मुंतखब लोगों ने पीपल्स पार्टी को जिस तरह चलाया, और वज़ीर आज़म का वो एक फुटेज भी आपने देखी होगी कि वो सेक्रेटरी का तबादला फ़ोन पे करते हैं और उसके अलावा उनके अपने वज़रा उनको फाइल मुंह पे दे मारते हैं। तो ये जो इश्यूज थे ये एक बड़े इस किस्म के थे कि लोगों में वो उस तरह घर नहीं कर पाए। इसके साथ साथ पीपल्स पार्टी ने, मैं ये बरमला कहूँगा कि प्राइम मिनिस्टर ने चौमुखी लड़ाई लड़ी अपने बंधु के साथ भी, 3 दफ़ा उनके पार्टी में कू होने की पोजीशन बन गई, लेकिन वो जो लोगों तक पहुंचने के लिए, हालांकि उन्होंने इंडिविजुअली लोगों के बहुत काम किए, प्राइम मिनिस्टर वाज वेरी काइंड, लेकिन वो फेल हुई है और ये उनको, उसको एक ब्लो बैक आया, उनको एक जवाब मिल गया। अच्छा, मेरे सामने बहुत से ऐसे नाम भी हैं जो बड़े नाम हैं कश्मीर की सियासत के अंदर, और मैं चाहूँगा कि उनकी एक फहरिस्त भी मुख्तसरन दिखा दें, और फिर हम जानना चाहेंगे आपसे कि आप समझते हैं कि इन लोगों को भी आवाम ने अपना कोई फैसला सुनाया है। सरदार अतीक जो कि साबिक वज़ीर आज़म हैं, और सरदार अब्दुल क्यूम साबिक सदर आज़ाद कश्मीर के बेटे भी हैं, मुस्लिम कॉन्फ्रेंस से इनका ताल्लुक़ है, इन्होंने भी इलेक्शन लड़ा और इस बार इनको कामयाबी नज़र आ रही है, और ये इनका आबाई हलका है और पुराना हलका है, तो इनको तो खैर कोई नहीं हटा सकता। फिर पीपल्स पार्टी के चौधरी अब्दुल मजीद जो मौजूदा वज़ीर आज़म थे, इनका शायद अभी नतीजा वो भी सामने आ रहा है, और तहरीक इंसाफ के बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी साबिक वज़ीर आज़म, और पीपल्स पार्टी की फरजाना याकूब जो बेटी हैं सरदार याकूब की जो मौजूदा सदर हैं, वो तकरीबन हार गई हैं। जी वो हार गई हैं तकरीबन। अच्छा, और फिर पीपल्स पार्टी की बेगम शमशाद अजीज़ हैं जो कि जनरल रिटायर्ड अजीज़ जो हैं। जी यकीनन, ये उस दिन जब बिलावल भुट्टो साहब गए थे, बिलावल भुट्टो साहब गए थे तो उनको ये फीड करती थी, और जो पाकिस्तान में बरस रहे थे तो वो वहाँ से होके बरस रही थी। अपनी स्टैंडिंग ये जनरल अजीज साहब वही जनरल मुशर्रफ के जो साथी हैं, और इन बेगम साहिबा का हाल ये है कि शायद ये 1500 वोट भी नहीं लेंगी। अच्छा, और इन्होंने माशाल्लाह, इनका ये होता है कि 2 बजे फोन, 2 बजे से लेकर 4 बजे तक इनका फोन बंद होता है, ब्रेक होती है, और रात 9 के बाद किसी अपने, ये आप आजाद कश्मीर के बारे में, जी आजाद कश्मीर, अगर ये पाकिस्तान से लड़ती तो शायद ज्यादा वोट ले जाती हैं, लेकिन वहाँ पे इनका ये चले जी। अच्छा, फिर जम्मू कश्मीर पीपीपी सरदार खालिद इब्राहिम हैं जो बेटे हैं साबिक सरदार इब्राहिम के, साबिक सदर जो हैं आजाद कश्मीर, इन्होंने फरजाना याकूब को हराया, जो उनको हरा रहे हैं, बल्कि हरा रहे हैं अभी भी 8-10 हज़ार 11 हज़ार की लीड। मुस्लिम लीग नून के फारूक सिकंदर साहब हैं जो साबिक वजीर आजम सरदार सिकंदर हयात के बेटे हैं और साबिक सदर भी रहे हैं। तो ये साबिक सदर नहीं रहे, ये वो सिकंदर हयात रहे, वज़ीर आज़म भी उनके जो बेटे रहे। तो कोई अपसेट्स आप देख रहे हैं फौरी तौर पर? देखिए जी, जो सबसे बड़ा अपसेट होने जा रहा था वो धीरकोट की सीट पे होने जा रहा था, ले जहाँ पे सरदार अतीक साहब को, ये ऐसी सीट थी कि ये टेकन एज ग्रांटेड थी, अतीक साहब कभी हार नहीं सकते और शायद अंदा 15 साल भी ना लें। लेकिन मेजर लतीफ़ खरीक के जो अभी तक रिजल्ट्स आ रहे हैं, जो जमात इस्लामी की, जिन्होंने 16 वहाँ से फ़्लाइट की थी और नून के साथ छोड़ के, तो अतीक साहब को जो अभी बैक टू बैक उनके साथ चल रहे थे, अगर वहाँ पर नून, हालाँकि मेरे ज़राए ये कह रहे थे कि नून ने 2 हल्के आज़ाद कश्मीर में फोकस किए थे, जिनमें से एक हल्का यह था कि अतीक खान को हराना था, लेकिन वो नाकाम हुआ। दूसरा अपसेट जो हमने, मैंने ये 3 दिन पहले ये फहरिस्त तैयार की थी जिसमें हमने 16 नशिस्तें नून की जो बन रही थी, इनमें एक बड़ा खौफनाक है रिजल्ट जो सेंसा में राजा नसीर साहब हैं। अच्छा। और ये समझे कि जो मुस्लिम लीग नून को कहा जाता है कि ये राजगान की पार्टी है, तो इसमें ये सबसे तगड़े वजीर थे। अच्छा। और इन्होंने 8-7-8 दफ़ा पार्लियामेंटेरियन रहे, इनको यहाँ बहुत बड़ा एक अपसेट मिला है और ये यहाँ से आ रहे हैं और हार रहे हैं। जीपीटीआई से कौन हरा? चौधरी अखलाक है मेरे ख्याल है, वहाँ की बड़ी स्ट्रॉन्ग जी वहाँ से, लेकिन ये बिल्कुल इस कॉल्ड एज अपसेट अपसेट हुआ है। अब ये अपसेट है साहब। ठीक है जी, हम आसिफ साहब तहरीक इंसाफ, ये पिछले दफा भी दानी से ही जीता था नसीर, ये मतलब बहरहाल ये पिछले दफा नहीं, अभी इस दफा रहे, ये पिछले दफा आसिफ साहब तहरीक इंसाफ ने पहली बार आजाद कश्मीर में कदम रखा, और ये पहला आपका तजर्बा था, बड़ी तवक्कुआत थी, जैसे कि 2013 के इंतखाबात में तहरीक इंसाफ से बड़ी तवक्कुआत थी तब्दीली की, तो क्या ये जो नतायज अभी तक सामने आ रहे हैं, आपके ख्याल में कौन सी पोजीशन पे आपको आ जाना चाहिए? अगर पीपल पार्टी से बेहतर हो तो आपके लिए तो बड़ी कामयाबी होगी। बैरिस्टर साहब की भी कुर्सी हिल रही है। देखिए बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, मतीउल्लाह जान साहब, मैं समझता हूँ कि तहरीक इंसाफ जो है कश्मीर में, उसकी जो सियासी उम्र है वो 1 साल से 1.5 साल का अर्सा है। मैं समझता हूँ कि मतलब धरने के बाद से आपने उधर तवज्जो देना शुरू की। धरने को बाद में डिस्कस कर लेंगे। मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी आप गुफ्तगू में मुझे स्टार्ट में ही आप इंटरप्ट कर देते हैं।
دیکھیں سال ڈیڑھ سال اس کی سیاسی عمر ہے تحریک انصاف کی ایکچولی کشمیر کے اندر, اور کشمیر کی پالیٹکس کو اگر آپ دیکھیں اور پاسٹ ہسٹری دیکھیں تو وہاں پہ ہمیشہ جس طرح میرے بھائی نے فرمایا کہ جو وفاق کے اوپر حکومت ہوتی ہے اس کا اثر انداز کشمیر کے اوپر ہوتا ہے, اور عمومی طور پہ وہی جماعت برسر اقتدار آتی ہے جو پاکستان میں وفاق کے اوپر ہوتی ہے. تو ڈیفینیٹلی سب کی ایکسپیکٹیشن یہی تھی. دیکھیں میں اے جے کے کی ایک سیٹ جیتے ہیں آپ نے, جی جی میں ان کو انٹرپٹ نہ کریں, تحریکین صاحب بہت حساس ہیں. نہیں دیکھیں میں ہم بڑے صبر تحمل سے گفتگو سنتے ہیں, ٹھیک ہے نہیں ٹھیک ہے. دیکھیں اوور آل کشمیر کے اندر دوسرا ایک میجر فیکٹر ہے برادری ازم کا, بڑا سدھن برادری ایک بڑی برادری ہے. اوور آل پاکستان کے اندر بھی ایسی پولیٹیکل سچویشن ہے, لیکن 2013 سے پہلے یہ زیادہ تھی. 2013 میں تحریک انصاف کے پاکستان کے اندر سیاسی میدان میں آنے کے بعد اس میں بڑی حد تک ایک کمی واقع ہوئی. میں آپ کے سامنے روشن مثال ہوں, ایسے بہت سارے میرے ساتھ کے نوجوان ہیں جو اسمبلی میں پہنچے جن کا کوئی پولیٹیکل بیک گراؤنڈ نہیں تھا. تو کشمیر کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ سال ڈیڑھ سال کی ہماری جو پولیٹیکل ایک اسٹرگل تھی, اب تک کے جو ریزلٹس آئے ہیں میں نے بڑا کلوزلی میں دیکھ رہا تھا, اس میں میجورٹی حلقوں کے اندر ایک کمپٹیشن جو نظر آ رہا ہے آپ کو پی ایم ایل این اور تحریک انصاف کا نظر آ رہا ہے. حالانکہ پانچ سال کی گورنمنٹ پیپلز پارٹی کی, اور ابھی آپ ریسنٹلی ابھی آپ دیکھیں وفاق کے اوپر مسلم لیگ نون کی حکومت ہے, اور اس دن میں کچھ دو تین دن پہلے کیمپین کے سلسلے میں کوئی پلندری کے چند ایک حلقوں میں گیا, تو وہاں پہ جس جگہ پہ بھی میں گیا تو ایک شور شرابہ بڑا سننے کو مل رہا تھا, کالے پائپ آگے کالے پائپ. تو میں ایک ہوٹل میں ایک بزرگ بیٹھے تھے, ان سے میں نے پوچھے کالے پائپ کیا ہے, ان کا یہاں پہ پانی کا بڑا مسئلہ ہے. تو وفاقی حکومت کی طرف سے یہاں پہ کوئی راتوں رات پائپ بھجوائے جا رہے ہیں جو ان کے اپنے امیدواروں کے ذریعے ان لوگوں کے گھر پہ ڈمپ کر رہے ہیں کہ بھائی یہ ہم آپ کو یہاں پہ چھوڑے جا رہے ہیں, امانتاً چھوڑے جا رہے ہیں, اور جیسے ہی حکومت ہماری آنی ہے تو ہم آپ کو اس میں پانی کا اس طرح ایگزیکٹلی. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ چیزیں ہیں جو فلاز بہرحال ہمارے الیکٹورل سسٹم کے اندر موجود ہیں, چاہے آپ اس کو جس طرح سے بھی لے لیں, یہ پری پول بریکنگ کے زمرے میں آتا ہے. تو فلاس تو ہمارے اس پولیٹیکل سسٹم کے اندر, دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی تو پہلے تو متی اللہ جان صاحب ریزلٹس اگر پوری طرح سے آ جائیں ہمارے سامنے ایک پکچر واضح ہو جائے, لیکن میں اوور آل یہ سمجھتا ہوں کہ تحریک انصاف نے جس طرح سے پرفارم کیا لاہور کے اندر, حمزہ شہباز شریف صاحب کے حلقے کی جو سیٹ تھی وہ تحریک انصاف جیت, 2011 سے وہاں پہ انتخاب نہیں ہو رہا تھا, یہ وہی سیٹ تھی جو سیکورٹی کی وجہ سے جہاں پہ انتخاب نہیں ہو رہا. ایگزیکٹلی, تو وہ تحریک انصاف نے جیتی. تو میں سمجھتا ہوں کہ اوور آل کافی حوصلہ افزا انکریجنگ ہے پنجاب کے لیے, بالکل ایگزیکٹلی. مگر اوور آل یہ میسج جو ہے 2018 کے انتخابات کے لیے پاکستان کے لوگوں کو کیسا میسج جائے گا کہ تحریک انصاف نے آزاد کشمیر کے الیکشن میں شاید وہ تبدیلی نہیں لا پائی. پاکستان کے پولیٹیکل جو میں سمجھتا ہوں سچویشن ہے اس میں اور کشمیر کے بہرحال ایک فرق موجود ہے, اور کشمیر کے اندر جس طرح میں نے آپ کو یہ کہا کہ تحریک انصاف پارٹی تو وہی ہے پاکستان کے اندر, پاکستان کے اندر جو سٹرگل ہے وہ 20 ایئرز کی تھی, اور ایکچولی ڈیڑھ سال ہے پولیٹیکل سیاسی عمر تحریک انصاف کی, اور ایسے ایریا کے اندر جہاں پہ برادریزم کا ایک گٹھ جوڑ ہو, اور جہاں پہ ایک پارٹی پانچ سال رولنگ پارٹی اور ایک پارٹی وفاق کے اندر بیٹھی, ان کو کمپیٹ کرنا کوئی آسان کام نہیں. سجی صاحب, بلاول بھٹو کا میزائل مس فائر ہو گیا, کیا ہوا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. نے جی میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں جو بلاول کے حوالے سے وہاں پہ جو ہم نے کمپین شروع کی, بلاول نے اپنی سپیچز کی, اس نے بڑے اچھے جلسے کیے, اس میں جو موبلائزیشن ہوئی وہ کافی پاکستان پیپلز پارٹی اور بالخصوص ہمارے چیئرمین کے حوالے سے یہ اچیومنٹ ہے. پر یہ اچیومنٹ ہمیں اس لیے بھی اس میں حوصلہ ہے کہ جیسے آپ کو یہ پتہ ہی ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب جو تھے انہوں نے اپنی سیاست کا جو آغاز تھا وہ کشمیر کے حوالے سے کیا, جب معاہدہ تاشکند کے حوالے سے جو بھی وہ ساری آپ کو ڈیٹیل پتہ ہے. تو اسی طرح سے نانے کی اس میراث میں اس کو بولنے کا موقع ملا, ایکسرسائز کی, پبلک میں وہ شخص ان ہوا, تو ہم وی آر سیٹسفائیڈ. باقی ایک اچھی پریکٹس. ویسے وہاں جو حکومت ہوتی ہے وہ آپ کو یہ بتایا کہ جب 12 سیٹیں ہم نے یہ پاکستان میں رکھ دیتے ہیں تو پھر 12 سیٹیں یہاں پر سے اور 29 جو سیٹس ہیں وہاں سے, تو پانچ سال تک امپریشن جو ہے وہ امپریشن سال تک آپ نے 12 سیٹوں کا کیا کیا؟ یہ انہوں نے غلط کیا. میں اس پہ آج بھی ہماری ڈسکشن رہی کہ یہ سیٹیں جو ہیں یہ دانلی کے باعث بنتی ہیں, یہ وہاں سے جو جمہوریت کی اصل روح ہے نا جی, اس پر سے اس میں ایز اے انسیگنیا یہ غلط پھر ایک ٹرینڈ کریٹ کر دیتے ہیں کہ پاور جو ہے دوسری سائڈ پہ چونکہ لائے ہو جائے گی تو وہ لوگوں کا جو سینٹر جو ہے آپ کی پارٹی نے غلط کیا. میں سمجھتا ہوں کہ اس کو کنٹرول کرنا چاہیے, اور وہ زیادہ سیٹیں آتی ہیں پنجاب. اچھا یہ بتائیں کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ آزاد کشمیر کے عوام نے کرپشن کے الزامات کی وجہ سے آپ کی پارٹی کو مسترد کیا؟
دیکھیں جی, میں ایک تو متی صاحب اس پر سے یہ کہوں کہ اگر کوئی کرپشن کا ایسا ایلیمنٹ ہے اور اس میں مسترد کیا تو بالکل ٹھیک کیا, لیکن نتائج ایسے نہیں ہیں. نتائج مثلا ہم جب اس کو کیلکولیٹ کرتے تھے تو ہمارا یہ تھا کہ 5-6 سیٹیں یہاں پیپلز پارٹی لے جائے گی, 5-6 مشکل سے تحریک انصاف لے جائے گی, یہ اسی کے نزدیک رہے گا. اصل ایشو وہ ہے جو 12 سیٹیں پاکستان میں ہیں اور جب وہ رولنگ پارٹی اس کو لے جاتی ہے تو دوسری سیٹوں کا پھر خود بخود ایک ٹرینڈ ڈیولپ ہو جاتا ہے. لیکن اس میں کچھ اپ سیٹس ہیں, دیکھ رہے ہیں لاہور میں تو رولنگ پارٹی نہیں لے سکی, تحریک انصاف لے گی. میں نے کہا نا کہ اس میں کچھ اپ سیٹس ہیں, اور اس اپ سیٹس میں جیسے میں نے تو سنا ہے کہ یہ پنڈی والی سیٹ بھی شہباز شریف کو مشکل پیش آ رہی ہے, میں وہ جو لاہور والی سیٹ ہے اس کو مشکل ہے. لیکن یہ آخر میں نتائج پہ دیکھیں کہ بندے اور بٹھا دیتے ہیں, جیسے کہ نصیر خان کا انہوں نے بڑا ذکر کیا سہرسہ والی سیٹ پہ, یہ پچھلے وقت ہار گیا تھا اور آخری وقت میں انہوں نے میجسٹریٹ انوالو کیا, اسپیشل فلاں کیا, اپنا میکینزم کیا اور بہت سارے لوگ فارغ کر دیے. ابھی چونکہ ان کے پاس کمپٹیشن میں مارجن موجود ہے تو ممکن ہے یہ بے ایمانی نہ کریں, بٹ یہ ایک ہمارے پاس جو اس طرح کا ایشو ہے وہ ہے. تو وی کنگریچولیٹ دی نون, اس کا حکومت تھی ادھر سے انہوں نے زور کنگریچولیٹ مجھے پتا ہے. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, ہماری کوشش ہے کر لیا, ہماری کوشش ہے وقفے کے بعد سردار عتیق مسلم کانفرنس سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر ان کو ہم ٹیلی فون لائن پہ اپنا گریبان میں ہم بات کریں آزاد کشمیر کے سیاسی مارکے کے حوالے سے. ابھی تک کے جو معلومات ہیں غیر سرکاری اور غیر حتمی اس کے مطابق 41 آزاد کشمیر اسمبلی کی سیٹوں میں سے مسلم لیگ نون نے ابھی تک جو غیر سرکاری اور غیر حتمی نتائج ہیں 7 سیٹیں اور تحریک انصاف کی 2 اور مسلم کانفرنس کی 1, یہ وہ نتائج ہیں. اور پیپلز پارٹی کو بھی کامیابیاں کچھ ملی ہیں, چند کامیابیاں جن کے ابھی تفصیلات ہمیں مل رہی ہیں. اب تھوڑی دیر میں ہماری کوشش ہے کہ راجہ فاروق حیدر سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر مسلم لیگ نون سے ان کا تعلق ہے وہ بھی ہمیں ٹیلی فون پہ جوائن کر سکیں گے. عابد خورشید صاحب, پچھلے انتخابات میں اور ان انتخابات میں ایک بار بار یہ بات کہی جاتی ہے کہ جو بھی اسلام آباد کے اندر جس پارٹی کی حکومت ہوتی ہے کشمیری لوگ اس کو ووٹ دینے کے لیے مجبور ہیں. یہ مجبوری کتنے فیصد ہے اس سیاسی مارکے میں, 80% فیکٹر ہے, 100% فیکٹر ہے, کتنے فیصد فیکٹر؟ میرا نہیں خیال کہ اگر یہ ٹرینڈ موجود ہے یقیناً جو یہاں پہ مہاجرین کی نشستیں ہیں اس پہ اثر انداز ضرور ہوتی ہیں, وہاں سے زیادہ لوگ آتے ہیں. لیکن آپ اگر یہ کہیں کہ بالکل ایسے ہوتا ہے, میرا نہیں خیال کہ لوگ, کہا جاتا ہے کہ آزاد کشمیر کے لوگ میں اتنا پولیٹیکل ویل اویئرڈ ہیں کہ میرا خیال ہے لٹریسی ریٹ بھی بہت زیادہ ہے, پڑھتے بھی ہیں, سمجھتے بھی ہیں, اور اسی لیے تو پھر فیصلہ یہی کرتے نا کہ بھائی ترقی کے لیے, ترقیاتی فنڈز کے لیے. متیولہ صاحب بالکل آپ درست فرما رہے ہیں, تو وہ تو لے گئے. بالکل آپ درست فرما رہے ہیں. دیکھیے پاکستان نے بھی یہی کیا, کشمیر کے بھی جو لیڈر آتے ہیں ایسا لیڈرشپ بہت کم ہی آتی ہے, وہ پولیٹیکل پارٹیز کے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو پیسے دے کے اپنی سیٹس لیتے ہیں. آزاد کشمیر میں میں نے جیسے آپ کو کہا کہ وہاں ڈیولپمنٹ نام کی چیز نہیں ہوئی, ہر لیڈر نے کہا ہم نے مسئلہ کشمیر حل کرانا ہے, ہم نے کشمیر کی آزادی, اور کشمیر میں گورننس کے ایشوز, کشمیر میں انفراسٹرکچر کے ایشوز, اور کشمیر میں تعمیر و ترقی ہوئی نہیں. اس دفعہ لوگوں میں یہ ذرا شعور آیا کہ یار ہم نے مطلب اس سے پہلے بھی کیا جب مشرف کی حکومت تھی اور پھر مری سارا انوالو ہوتا رہا اور کیسے حکومت بنی ہمیں معلوم ہے, پیپلز زرداری صاحب نے بھی ایسے کیا, اور پھر اور ہر پریزیڈنٹ جو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پریزیڈنٹ صاحب سے اس دفعہ بھی تو انہوں نے وہی کیا جو پہلے کرتے ہیں اس دفعہ. لیکن اس دفعہ یہ ہے کہ اس دفعہ یہ سب لوگوں نے یہ کمٹمنٹ کی ہوئی ہے کہ ہم نے مشرف نواز شریف صاحب نے اگر وہاں پہ چلے اس کو بھی چھوڑیں, یہ تو عام لوگ کی کمٹمنٹ ہے, میں ایگری کرتا ہوں کہ وہ دیکھ بھال کے اس دفعہ ووٹ یہ دیکھیں گے. مجھے یہ بتا دیں کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ کشمیر کی جتنی سیاسی جماعتیں, یہ بڑی پیپلز پارٹی, نون لیگ, تحریک انصاف, ایون جو لوکل پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہاں پہ ٹکٹ بکتے ہیں, وہاں پہ وزارتیں بکتی ہیں, وزارت عظمیٰ کا بھی ریٹ لگا ہے, یہاں تک باتیں سننے کو ملتی ہیں. تو جب لوگ اس طرح ٹکٹ خرید کے الیکشن لڑتے ہیں تو پھر یہ لوگ ان کو ووٹ دے کے توقع کیوں کرتے ہیں کہ وہ سرکاری پیسہ ان کی ترقی پہ لگائیں گے؟ دیکھیے یہ حقیقت نہیں ہے, ٹکٹ نہیں بکتے پارٹیوں کے وہاں پہ. یہ بالکل حقیقت ہے, عوام کسی حد تک سادہ لوبی ہے. لیکن مسئلہ کیا ہے, آزاد کشمیر میں جو پولیٹیکل ورکر ہے یا جو لیڈر ہے, اس میں اگر جو لیڈر ہے آزاد کشمیر میں, جو ایک لیڈر ہے, نہیں میں اس میں پورا کر لوں, آزاد کشمیر میں لیڈر جو ہے وزیر اعظم یا صدر ہے یا کوئی بھی الیکٹیبل ہے,
آپ کی اور میری پہنچ میں, آپ اس کے دروازے پہ پہنچ جاتے ہیں اور اس سے اسکیم لیتے ہیں, اس سے کام کرواتے ہیں, لیکن پیپلز پارٹی نے تعلیم کا بیڑا غرق کیا, اس کے علاوہ میرٹ کی کوئی نام نہیں رہی. میں کہتا ہوں کہ ہر چیز بکی ہے, آپ اس پہ آپ بولیے اور پھر یہاں سے پیسے کہاں کا جاتے رہے. مطلب مختصر صاحب قطع کلامی معاف, ہمیں ٹیلی فون لائن پہ جوائن کیا سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر مسلم کانفرنس سردار عتیق صاحب. سردار عتیق صاحب, پہلے تو یہ اپڈیٹ دے دیں کہ کیا حتمی طور پہ نتائج یا غیر حتمی طور پہ آپ کے سامنے آ گئے اور کیا آپ جیت چکے ہیں؟ ہمارے ہاں جو نتائج اس وقت تک ہمیں موصول ہوئے ہیں, ہمارے ایک تو سرکاری اعلانوں جو ہوگا ہوگا, لیکن ہمارے پاس ایک اتھینٹک طریقہ یہ ہوتا ہے کہ ہمارے جو پولنگ ایجنٹس ہیں وہ تصدیق شدہ رزلٹ لے کے اپنے اپنے امیدواروں کے پاس جاتے ہیں. تو 187 پولنگ اسٹیشن میں سے 128 کے ریزلٹ اس وقت تک میرے پاس پہنچے ہیں. اس میں مسلم کانفرنس 22,676 ووٹ لے رہی ہے, جبکہ اس کے قریب ترین نواز لیگ ہے جو 12,657 ووٹ, اور اس کے بعد جماعت اسلامیہ جو 11,334 ووٹ. جو ہمیں پولنگ ایجنٹس کے لیے جو نتائج ملتے ہیں وہ اس وقت تک, ابھی تقریباً 50-60 پولنگ اسٹیشن باقی ہیں, 59 پولنگ اسٹیشن باقی ہیں. تو اس میں مسلم کانفرنس کو اس حلقے میں جسے میں نے الیکشن لڑا ہے, یہاں سے مسلم کانفرنس کو 11-12,000 کی برتری حاصل ہے. تو بس یہ میں آپ سے شیئر کر لیتا ہوں, اب اس کو آدمی سمجھا جائے یا نہ سمجھا جائے آپ دیکھ لیجیے. چلے, اچھا مسلم کانفرنس کا جو تحریک انصاف کے ساتھ اتحاد تھا, اس کا کیا نتیجہ نکلتا دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیے میرے دوست, بات یہ ہے کہ مسلم کانفرنس کی اپنی الیکشن کی ایک ہسٹری ہے, وہ ریاست جموں اور کشمیر کی اولین سیاسی جماعت ہے, 80 سال سے اوپر ہو چکی ہے, اور یہ کہنے کو آسان ہے لیکن جب یہ بتائے گا کہ 80 سال اس کی جماعت ایک پاؤں پہ کھڑی رہی ہے تو پھر معلوم ہوگا. اور دوسرا یہ ہے کہ ہم پاکستان بننے سے ایک سال پہلے بھی اللہ کے فضل و کرم سے ہم جو ہے وہ اس میں 1946 میں بھی ریاست کی 21 کی 21 نشستیں ہمارے پاس ہیں, یعنی 1946 کی بات کر رہا ہوں. تو اس لیے جب ہم نے قرارداد علاقے پاکستان منظور کیا ہے پاکستان بننے سے 3 ہفتے پہلے, تو اس وقت ہمارے پاس ریاست کی 100% نشستیں ہمارے پاس تھیں, مسلم سیٹس جو تھیں. تو اس لیے یہ جو ڈیموکریٹک, یہ جو ہماری الیکٹیبلٹی کی ہسٹری ہے, اس کو پیش نظر رکھیے. یہ جو تجربہ ہے پی ٹی آئی کے ساتھ اتحاد کا, ہمارے پاس کوئی آپشن بہت زیادہ نہیں تھے, اور ہمیں یہی بات ہمارے پیش نظر تھی کہ آزاد کشمیر میں ایک صاف ستھرا نظام کو قائم کرنے کے لیے پی ٹی آئی نے اور مسلم کانفرنس نے جو اپنی قربت اختیار کی ہے, اور ہمارا بھی خیال یہ ہے کہ اس کا کوئی فائدہ ہو یا نقصان ہو, لیکن ایک صاف ستھرا نظام تشکیل دینے کے لیے ضروری ہے کہ ہم آزاد کشمیر کے اندر جو ہے ریاست سے باہر کی جماعت, باقی جماعتیں بھی ہیں, لیکن اس جماعت کا فرق یہ ہے کہ اس جماعت نے آزاد کشمیر کے لوگوں کو فیصلے کرنے کے لیے اختیار آزاد کشمیر کے اندر دیا ہے. کیا یہ حقیقت نہیں ہے سردار صاحب کہ جس چیز کو تحریک انصاف والے تبدیل کرنا چاہتے ہیں, آزاد کشمیر کی موجودہ جو معاشی صورتحال ہے اور لوگوں کو جو چیلنجز درپیش ہیں, اس میں مسلم کانفرنس کا بھی بڑا تاریخی کردار ہے, تو یہ اتحاد کچھ بڑا غیر فطری نہیں رہا؟ نہیں, میں نے گزارش کی, جو ہماری تھوڑی سی آپ مجبوری کا مارجن رکھیے, وہ یہ ہے کہ باقی جو اسٹیٹ پارٹیز ہیں, ماضی میں ہمارا سارا تعلق نظریاتی اور فکری اعتبار سے مسلم لیگ کے ساتھ رہا ہے, کوئی تنظیمی تعلق نہیں تھا, جماعتی تعلق نہیں تھا, لیکن پاکستان کی وجہ سے, تحریک پاکستان کی وجہ سے, قائد اعظم کے اس رشتے کی وجہ سے جو انہوں نے سارے ہندوستان میں جماعت نہیں بنائی, اور مسلم ٹھیک رہا. مگر سردار صاحب, اس تمام تاریخ کے باوجود کشمیر کے عوام کو آج مسلم کانفرنس کو مسترد کیوں کرنا پڑ رہا ہے؟ کیوں آپ کو تحریک انصاف جیسی نئی پارٹیوں کے ساتھ اتحاد کرنا پڑ رہا ہے؟ نہیں نہیں نہیں, یہ بات بالکل بھی نہیں ہے, مسترد کرنے کا کوئی سوال ہی نہیں ہے. اگر آپ میرا 2 مہینے پہلے کا کنونشن مظفر آباد کا دیکھیں, تو یہ آزاد کشمیر کی تاریخ ہے, یہ گراؤنڈ جس میں ہم نے کنونشن کیا, یہ 1970 میں سردار قیوم خان کو پریزیڈینشیل امیدوار جیتنے کے بعد بھرا تھا, اور اس کے بعد ہمیں 40 سال کے بعد بھرا ہے. ایسا نہیں ہے, یہ جو الیکٹیبل کی جوڑ توڑ ہے, یہ پارلیمانی سسٹم, آج آپ سٹارٹی نظام کر دیں, آج آپ متناسل مائنی کا نظام کر دیں, آج آپ جماعتی بنیادوں پہ الیکشن کر دیں کہ جی لوگ امیدواروں کو نہیں جماعتوں کو ووٹ دیں گے, تو میں 1 مہینے کے نوٹس پر پھر الیکشن لڑ کے اگر ایک واضح اکثریت نہیں حاصل کر سکتے ہم, تو ہمیں آپ 50 سے 10-20 سال کے لیے فارغ کر دیں. صحیح ہے, یہ بتا دیں کہ یہ ووٹ جو آپ کو ملا ہے, یہ آپ کی ذات اور برادری کا ووٹ ہے یا مسلم کانفرنس کا نظریاتی ووٹ ہے؟ اور اگر نظریاتی ہے تو پورے آزاد کشمیر میں کیوں نہیں ہے, آپ کے آبائی حلقے میں کیوں ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ میں آزاد کشمیر میں کسی بڑی برادری کے ساتھ میرا تعلق نہیں ہے, نمبر 1. اور نمبر 2, جب الیکشن کے ریزلٹس آپ پڑھیں گے تو آپ یہ دیکھیں گے کہ یہ جو نتائج ہیں, یہ مسلم لیگ کے اور پیپلز پارٹی کے اور جماعت اسلامی کے جو بہت طاقتور لوگ جو امیدوار تھے, ان کے ہوم پولنگ اسٹیشن کا ریزلٹ آپ دیکھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا
کہ یہاں اس طرح کے برادری کی ملنے کا سلسلہ نہیں ہے. باقی جگہوں پہ بھی ووٹ ملے ہیں جہاں سے ہم ہارے جیتے ہیں, وہاں اگر آپ دیکھیں تو نظریاتی ووٹ تھا, پولیٹیکل ووٹ تھا. اور میں کوئی اتنا بڑا لیڈر نہیں ہوں کہ میں ووٹ کلیم کروں, میں مجاہد جبل کا ایک کارکن ہوں سردار قیوم خان کا, اور ان کے نظریاتی ورثے میں پہلا دے رہا ہوں. یہ ووٹ بالکل خالص طور سیاسی ووٹ اور جماعتی ووٹ ہے. کشمیر کی تاریخ میں سمجھتا ہوں جی بڑا واضح اور کلیدی کردار ہے, اور یہ میاں نواز شریف نے بڑی زیادتی کی جو مسلم کانفرنس میں سے لوٹے بنا کے تو اس پارٹی کو توڑا. اور میں سمجھتا ہوں کہ کشمیر کے حوالے سے مسلم کانفرنس کے ساتھ جو میاں نواز شریف نے کیا, پیپل پارٹی تو وہ یہ ساری مطلب جو جرم شرف کی ٹیم تھی ساری اٹھا کے میاں صاحب نے اس کو نون کا تگمہ دے کے, نہیں نظریاتی لوگ بھی ٹوٹ جاتے ہیں نا, کیا ہے یہ بڑا ہی زیادتی وہ مسلم کانفرنس کی نظریاتی لوگ تاریخ کے ساتھ اگر ٹوٹے ہیں تو اس کا کچھ کریڈٹ مسلم کانفرنس. جب بھی کبھی محرم میں آپ کے متی صاحب آپ میں سردار صاحب کا ذرا شکریہ ادا کر لیں گا تو یہ اس زیادتی میاں صاحب کی اس زیادتی کو کوئی بھی اس کو معاف نہیں کرے گا. چلیں ٹھیک ہے. اچھا میں آصف صاحب آپ کی طرف ہی آنا چاہوں گا. اب مجھے یہ بتائیں کہ تحریک انصاف جتنے بھی آپ سیٹیں ملتی ہیں آپ کو 3, 4, 5, 6, تو کیا اوور آل آپ کی پارٹی نے کوئی ایسا مشاہدہ کیا ہے کہ یہ الیکشن رگڈ تھے یا دھاندلی ہوئی ہیں؟ اور اگر ایسی بات ہے تو پھر ان نتائج کے بعد آپ کی کیا حکمت عملی ہوگی, یا وہ 7-8 اگست کو اکٹھا ہی وہ احتجاج کر لیں گے آپ؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ جہاں تک دھاندلی کی بات ہے, جس طرح میں نے آپ سے پہلے عرض کی کہ پاکستان کے متی اللہ جان صاحب الیکٹورل سسٹم میں بہرحال فلاز اور خامیاں موجود ہیں. آج کے جو دن ہیں الیکشن کمیشن کے, جس طرح آپ نے اپنے سٹارٹ میں پروگرام کے سٹارٹ میں بھی یہ بات کی, آپ کے نمائندہ بھی بتاتے رہے کہ اوور آل تو بظاہر پولنگ کا جو عمل ہے وہ بڑا پورا من نظر آیا, امن و امان کی صورتحال بھی بہتر تھی. لیکن جس طرح یہ ابھی ڈسکشن بھی ہو رہی تھی کہ مہاجروں کا جو یہ پاکستان کے اندر جو 11 سے 12 سیٹیں موجود ہیں, میں خود ذاتی طور پہ کیونکہ یہاں پہ ہم پنڈی کے اندر الیکشن کیمپینز کرتے رہے اور جو ووٹر لسٹ تھی ان میں سے ہم ووٹرز تلاش کرتے رہے, بہرحال ان ووٹر لسٹ کے اندر بھی بہت ساری ایسی چیزیں تھیں کہ جو فزیکلی ہمیں آن گراؤنڈ وہاں پہ لوگ نہیں ملتے تھے, اور لیکن ووٹوں کا اندراج 5-5, 6-6 سال پہلے کا ہوا ہوا ہے. اب جیسے جموں 6 کی سیٹ تھی, یہاں پہ مسلم لیگ نون کے جو کینڈیڈیٹ ہیں پچھلے میرا خیال ہے 3-4 الیکشن میں متواتر جیتتے چلے آ رہے ہیں, اور مجھے جو مشاہدہ کرنے پہ جو گفتگو کرنے پہ 4 اضلاع میں ان کا ووٹر موجود ہے تو پتہ چلتا ہے کہ 10 سے 12 ہزار ووٹ انہوں نے وہاں سے اپنا ٹرانسفر کیا ہوا ہے. اور جب اتنی بڑی تعداد میں ووٹ وہاں سے ٹرانسفر کیا اور جہاں پہ 3 سے 4 ہزار ووٹ لینے والا کینڈیڈیٹ وننگ کینڈیڈیٹ ہے تو اس کا امپیکٹ آپ خود سے جان سکتے ہیں کہ کیا ہے. مگر آصف صاحب, جب تحریک انصاف یہ الزام لگاتی ہے کہ آزاد کشمیر میں دھاندلی ہوئی ہے, پری پول ریگنگ ہے اور وفاقی حکومت مداخلت کرتی ہے, تو کیا آپ کشمیر کراس کو نقصان نہیں پہنچاتے؟ جبکہ ہم کہہ رہے ہیں کہ کشمیر میں آزادانہ جمہوری نظام ہے, اور بھارت کہہ رہا ہے کہ کشمیر میں بھی اسی طرح معاملات خراب ہیں آزاد کشمیر میں بھی, تو آپ کشمیر کراس کو نقصان نہیں پہنچا رہے ہیں؟ یہ دھاندلی کا جو گردان ہے, دیکھیں یہ اس کی کوئی حدود ہے؟ دیکھیں میں متی اللہ جان صاحب آپ کو یہ بتاؤں کہ جو جس آزادانہ جمہوری نظام کی آپ بات کریں, انفارچونیٹلی وہ پاکستان کے اندر بھی موجود نہیں ہے. انفارچونیٹلی پاکستان کا یہ جو جمہوری سسٹم ہے, ایون کے جو وننگ ابھی کینڈیڈیٹس ہیں رولنگ پارٹیز کے, جو ہمارے مسلم لیگ نون کے جو ایم این ایز ایم پی ایز ہیں, آپ اگر ان سے بھی ڈسکشن کریں گے تو آزاد وہ بھی نہیں ہے. میں یہ بدنصیبی ہے اس پاکستان کے جمہوری نظام کی کہ پورے پاکستان میں ہی معاملہ خراب ہے. دیکھیں بالکل ایگزیکٹلی اس پورے سسٹم کیسے کمپیئر کرتے ہیں بھارت کی جمہوریت کو اور پاکستان کی جمہوریت؟ دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ بھارت کی پہلے تو آپ اپنے پاکستان کے اندر جو ڈیموکریٹک سسٹم ہے, اگر میں اس میں ٹھیک ہے آمریت بھی پاکستان کے اندر ایک بڑے عرصے کے لیے, لیکن اس میں زیادہ قصور بینگا لرنر بینگا پولیٹکس کا اسٹوڈنٹ, میں سمجھتا ہوں کہ زیادہ قصور پولیٹیکل لیڈرشپ کا اپنا ہے. جب انہیں موقع ملتا ہے اللہ کی طرف سے ملتا ہے یا عوام دیتی ہے تو یہ بھی اس کو استعمال کرتے ہوئے. جلدی سے بتا دیں کہ مقبوضہ کشمیر اور آزاد کشمیر کے جو سیاسی اور جمہوری عمل ہے ان دونوں کا آپ کیسے موازنہ کرتے ہیں؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ اوور آل مقبوضہ کشمیر کا تو آپ کمپیریزن ہی نہیں کر سکتے آزاد کشمیر سے. یہاں پہ لوگوں کو آزادی بھی حاصل ہے مقبوضہ کشمیر کے اندر, تو آپ ابھی ریسنٹلی دیکھ لیں اور اوور آل وہاں پہ دیکھ لیں کہ لاکھوں کی تعداد میں بھارتی افواج وہاں پہ مسلط ہیں اور کرفیو کا نفاذ ہوتا ہے جس دن الیکشن ہوتا ہے. آزاد کشمیر میں آپ الحمدللہ دیکھیں کہ آزاد لوگ ہیں اور آزاد فضاؤں کے اندر الیکشن اور الیکشنز ہو رہے ہیں اور پرم بڑے پرم طریقے سے. میں ستی صاحب آپ کی طرف ہی آنا چاہوں گا. آپ جب کہ آپ کی 5 سالہ حکومت جو ہے وہ آزاد کشمیر سے بھی آپ کی پارٹی جو ہے حکومت فارغ ہو گئی ہے, تو اب اس کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی کا
پاکستان کے اندر اور آزاد کشمیر میں آپ کیا مستقبل دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ اب بلاول بھٹو نے جو وہاں پہ جتنی کوشش کی, اب بلاول بھٹو کو پاکستان کے سیاسی فضا میں آپ کیسے استعمال کریں گے؟ کیا وہ اتنے مؤثر رہے ہیں اب آزاد کشمیر میں اس ناکامی کے بعد؟ دیکھیے, میں آپ سے گزارش کروں کہ بلاول, آپ کے پاس پاکستان کی پالیٹکس میں کیسا شخص ہے کہ جس پر آپ یہ دیکھیں گے کہ وقت کے ساتھ کوئی ایک شخص بھی انگل نہیں اٹھا سکے گا؟ پھر اس کی ایک ہسٹری ہے, اس کی ایک لگیسی ہے. الیکشن کشمیر کے اندر پیپلز پارٹی نے اچھا لڑا ہے, نتائج آپ کے سامنے آ جائیں گے, اس میں کوئی پریشانی کی بات پارٹی میں بھی وائس شخص ہے جس پہ کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ, اور پھر چونکہ وہ اس طرح کا ایک ایشو ہے اس کا کہ میں کوئی ان کا سکیلٹنز نہیں ہے, کوئی کرپشن کا الزام نہیں ہے, وہ نہیں ہے, پڑھا لکھا آدمی ہے. پھر اس کے ایک نانے کی, اس کی ایک ماں کی تاریخ ہے, اس کے ایک باپ کی تاریخ ہے, انہوں نے خون, اس کے ایک نانا کی تاریخ ہے اور انہوں نے خون دیا ہوا ہے. دیکھیں نا, یہ تو سارے چوری والے مجنو ابھی زیادہ اپنی دیگیں بنا رہے ہیں نا, اور عمریں سب کی بہت ساری آگے نکل گئی ہیں. تو ہمیں محنت کی ضرورت ہے اور کچھ چیزیں ری سٹرکچر کرنے کی ضرورت ہے, اس پہ وہ صبح شام کوشش کر رہے ہیں. لیکن یہ آزاد کشمیر میں اور اگر ہم اتنی بڑی سیاسی ناکامی ہوئی ہے, اس کے پارٹی کے اندر کون ذمہ دار ہیں؟ دیکھیں, میں بالکل اپنی جو اوپینین میں آپ کو دے رہا ہوں, اس میں یہ ہے کہ کوئی سیاسی ناکامی نہیں ہوئی. انہوں نے الیکشن لڑا, کام کرتے رہے, کام ان سے اچھے نہیں ہوئے ہوں گے. لیکن میں ایک بات میں اور تھوڑا سا آپ سے, میرا بھائی بھی کشمیر سے, یہ جرنلسٹ ہیں, بات کر رہے تھے. لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ کشمیر کے لوگ بہت سارے معاملات اور تنازل میں پاکستان کے لوگوں سے تگڑے ہیں. اچھا, یہ بات غلط ہے. میں چونکہ میں بھی کشمیر میں آتا جاتا رہا ہوں, میرا سارا حلقہ اس کے ساتھ لگتا ہے, وہاں اتنے آرام سے بندہ نہیں بکتا. مجبوریاں ہیں, اسٹیبلشمنٹ کا ایشو ہے. مجبوریاں ہیں, اسٹیبلشمنٹ کا ایشو ہے. اسٹیبلشمنٹ کا کیا ایشو ہے؟ بہت زیادہ ایشو ہے. کیا ایشو؟ وہاں کمال بات کرتے ہیں. وہاں جو انہوں نے کہا نا کہ مری کی سرکار سے بیٹھ کے, مری میں بہت ساری سرکار بیٹھتی ہے. اچھا, ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد اپنے سیاسی اور صحافی بھائیوں سے اسٹیبلشمنٹ کی ڈیفینیشن بھی کروائیں گے اور آزاد کشمیر. ویلکم بیک اپنا اپنا گریبان میں. ہم بات کر رہے ہیں آزاد کشمیر میں سیاسی دنگل کے حوالے سے, جس کے نتائج آہستہ آہستہ آ رہے ہیں. اور لگتا یہ ہے کہ آزاد کشمیر کے عوام نے پیپلز پارٹی کی حکومت کے خلاف فیصلہ دیا ہے. عابد خورشید صاحب, ابھی ستی صاحب نے جو وقفے سے پہلے ذکر کیا کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کا بہت بڑا کردار ہے. ویسے تو عام طور پہ جب پیپلز پارٹی حکومت سے نکلتی ہے تو پہلا الزام اسٹیبلشمنٹ پہ آتے ہیں, مگر یہ انتخاب کے اندر اور آزاد کشمیر کی سیاست کے اندر کیا واقعی اسٹیبلشمنٹ کا کردار ہے؟ اور آپ نے جو مری کی سرکار کا ذکر کیا, آپ اس کی وضاحت کر دیں. جی متی صاحب, پہلے میں تھوڑے سے دو نقطے رہ گئے تھے, وہ میں پورا کر لوں. ایک سب سے بڑا یہ ہے کہ آزاد کشمیر میں الیکشن کو بہتر کرنے کی بہت گنجائش موجود ہے. ہم انڈیا سے بے شک مقبوضہ کشمیر سے کمپیئر کرتے ہیں, لیکن آج بھی میں بتا دوں کہ مقبوضہ کشمیر میں جو یونائٹڈ نیشنز ان کو حق دیا کشمیریوں کو کہ وہ خود مختاری نظریے کے تحت الیکشن میں جا سکتے ہیں یا نہیں, یہ ابھی تک ان پہ کانسٹیٹیوشنل بار ہے اور بہت سارے لوگ نہیں جا رہے اور ایجیٹیشنز ہو رہے ہیں. جے کے ایل ایف کر رہی ہے نمبر ون, اس میں بہت سارے تھنک ٹینکس کہہ رہے ہیں کہ ان کو اس طرح کی دے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہاں پہ آزاد کشمیر میں الیکشن کسی حد تک بائی اینڈ لارج فیئر ہوتے ہیں. اس دفعہ میں دو چیزوں کی طرف کسی نے نشاندہی نہیں کی. سب سے پہلے اس دفعہ ووٹر لسٹوں میں بہت بہتری آئی. بوگس ووٹ سردار عتیق صاحب کے زمانے میں, پیپلز پارٹی کے زمانے میں بنائے گئے تھے, بلکہ سردار عتیق صاحب کے زمانے میں بنائے. اس دفعہ یہ ہوا کہ وہ نکلے, لیکن مسئلہ کیا ہوا کہ میں آج پورا دن مجھے اطلاعات آتی رہی کہ بہت سارے لوگوں کے ووٹ نہیں بنے جنہوں نے 40-40 سال سے ووٹ دیے, نمبر ون. نمبر ٹو یہ ہوا کہ آپ کا ووٹ تو بنا ہے لیکن آپ کی یونین کونسل یہاں ہے, لیکن پتہ چلے کہ چار دن کی مسافت کے بعد دوسری یونین کونسل آتی ہے وہاں پہ بنا ہے. یہ بڑی درفتنیاں آئی ہیں جو اس میں مشکلات. مری والی اسٹیبلشمنٹ کی بات, مری والی سرکار جو اس پہ آ جاتے ہیں. وہ عتیق احمد خان صاحب بول رہے تھے, وہ بھی انہیں کے تفائل آئے جب پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ میں تھی, اس میں بھی تین حکومتیں بدلی. ہے کون اسٹیبلشمنٹ؟ یہ انہیں کی نہیں, کون کی؟ یہ یقیناً سردار سکندر ریاض نے کہا تھا, ایک جملہ کہا تھا کہ اس نے کہا کہ میں اب وزارت اقتدار. اچھا, ایک سیکنڈ, ایک بڑا اپسٹ ہو گیا. بیرسٹر سلطان محمود ہار گئے, ان کا پی ٹی آئی کے جو ہیں وہ بڑے پرجوش, انہوں نے کیمپین بھی چلائی تھی, اور چودھری سعید صاحب جو ہیں وہ جیت گئے. تو وہ آپ ڈیفائن کر رہے تھے, میں اس والی بیرسٹر, مطلب یہ ایک نقطہ, باریک نقطہ سمجھنے کی بات ہے. آزاد کشمیر کے لوگ بہت بولڈ ہیں,
ویل ایجوکیٹڈ ہیں کرتے ہیں لیکن ان کو پتہ نہیں ہے کہ کشمیر اس میں کیا ہو رہا ہے. اس کے بارے میں یہ ہے کہ سردار سکندر ریاض نے ایک دفعہ بات کہی تھی کہ بس میں آئندہ سیاست سے کنارہ ہو رہا ہوں, کنارہ کشمیر. کسی نے پوچھا کیوں, اس نے کہا جی میرا بیٹا آ رہا ہے. نہیں نہیں نہیں, انہوں نے کیا کہا, انہوں نے کہا جو مری کی سیڑھی ہے نا جہاں وہ جنرل صاحب بیٹھتے ہیں وہ چڑھتے چڑھتے میرے گوڑے اب تھک گئے. کیا ہے مطلب سر وہاں پہ آپ آزاد کشمیر میں تھوڑا سا اندازہ ہو گیا میرے خیال ہے اس کے. اور بیرسٹر صاحب سے کسی نے پوچھا تھا کہ وہ انگوٹھا لگاتے ہیں وہاں سے, تو انہوں نے کہا میں انگوٹھا نہیں لگاتا, میں نے انگوٹھا کاٹ کے انہوں کو دیا, وہ خود بناتے ہیں. تو یہ وہاں پہ جی یہ ان کی اصلی حقیقتیں, اور جو بوٹ پالش کرتے رہتے ہیں. یہ میں ایک جملہ کہہ رہا ہوں, میں ایک جملہ کہہ رہا ہوں, میرا ایک جملہ سن لیں. جس نے بوٹ پالش کیے ہیں اس کا کردار, اس کا مقام شیخ شیت, سردار عتیق اور بیرسٹر رہتے, وہ عوامی نہیں رہتے بس. نہیں تو پھر یہ آپ جو بات کر رہے ہیں ستی صاحب, اس کے بعد جو الیکٹورل ایکسرسائز کے اوپر ہم پروگرام اور بحثیں کر رہے ہیں اور تقریریں ہو رہی ہیں, سیاست ہو رہی ہے, اس کے ووٹ عوام دے رہے ہیں, تو پھر یہ انگوٹھا عوام کا ہے, تو اس عوام کے انگوٹھے کو کاٹنے کا اختیار کس نے کس کو دیا ہے؟ اس دفعہ پہلی دفعہ ایسا ہوا الیکشن اس طرح مینیج نہیں ہو سکے. نہیں ہوا کیوں؟ اس میں ایک دو چیزیں, تحریک انصاف کی بھی ایک یوتھ آئی, نون کے ساتھ بھی یوتھ تھی. سب سے پہلے اس دفعہ یہ ہوا کہ ووٹر لسٹیں درست ہوئی ہیں, ابھی اس کو مزید کمپیوٹرائز کرنا ہے. دوسرا, آزاد کشمیر کا سب کشمیریوں کو یہ شکوا ہوتا تھا کہ مین اسٹریم میڈیا نہیں آتا. پہلی دفعہ آپ کے ٹی وی سمیت دنیا جتنے پاکستان کے ٹی وی ہیں 10 اضلاع میں 2-2 رپورٹرز, 2-2 DSNGs. اس دفعہ اس طرح کی وہ جو ہے وہ آخری وقت ووٹ تبدیل نہیں ہوئے. باغ میں یہ حقائق ہیں کہ جا کے پوچھا جاتا تھا جب صاحب بیٹھے ہوتے تھے, ان کا آپ کو جتانا آپ کو ہرانا ہے. یہ آزاد کشمیر کا بڑا بھیانک رخ ہے. تاریخ کی بات جی, یہ کتنی پرانی بات ہے. یہ 5 سال پہلے, 10 سال پہلے, 15 سال پہلے, 20 سال پہلے, کس کو جتوانا ہے کس کو ہرانا ہے یہ مینیج ہوتا تھا. اور اس دفعہ کتنا ہوگا آئی ڈونٹ نو, لیکن اس دفعہ فری اینڈ فیئر ہوا ہے. یہ آزاد کشمیر کی ایک تلخ حقیقت ہے. تو آصف صاحب, جب آپ کی تحریک انصاف دھاندلی کی بات کرتی ہے تو اس دھاندلی سے مراد جو آپ کی یہ آپ کے پاس ٹائم بھی کام ہے, آپ لوگ بغیر اسٹیبلشمنٹ کے آئے تھے. میری بات اگر آپ سن لیں, جی جی, دیکھیں ہم نے گلگت بلتستان سے جس بندے کو چیف منسٹر بنایا, بڑا ہی غریب آدمی ہے وہ, مہدی شاہ کی میں بات کر رہا ہوں, جس چودھری مجید کو ہم نے پرائم منسٹر بنایا, اسٹیبلشمنٹ کی لسٹ میں اس کا نام نہیں تھا. وہ لسٹ بھی تھی, بالکل تھی. اچھا, اس پہ بحث تھی. اس پہ کون سن لیں, تھوڑا سا سن لیں. اچھا, اس پہ بحث تھی. اچھا, اس کے پیچھے بہت سارا زور, زرداری صاحب نے کارڈ چھپا کے رکھا تھا, یہ صحیح بات کر رہے ہیں. اس کے پیچھے بہت زور تھا, اور اس زور میں اس حد تک بھی تھا, میں آپ سے یہ حلفن بات کر رہا ہوں کہ زرداری صاحب اگر اسٹیبلشمنٹ کے اس آدمی کو لیتے تو وہ 5 ارب سے زیادہ فنڈ بھی دینا چاہتا تھا, لیکن پیپلز پارٹی نے ایسا نہیں کیا. کیا وجہ ہوتی ہے, کیا انٹرسٹ کیا ہوتا ہے, کنسرن کیا ہوتی ہے, خدشات کیا ہوتے ہیں, بڑے بڑے مسائل. یہ چونکہ ایک سینسیٹیو ٹیرین ہے, اس پہ ذرا بات بھی بہت دیکھ کے کرنی چاہیے. نہیں, کیا خدشات ہوتے ہیں, ہم چونکہ بین الاقوامی طور پر پاکستان مخالف شخص نہ آ جائے یا کوئی غدار وطن. آپ کو چھوٹی سی مثال دیتا ہوں جی. میں کچھ عرصہ مظفرآباد یونیورسٹی میں لیکچرز دینے کے لیے جاتا رہا ہوں, تو میں رہتا تھا ممتاز راٹھور صاحب کے کمرے میں, جو مروم تھے وہ اپر چھتر میں رہتے تھے. تو مجھے کچھ فوجی افسر میرے علاقے سے وہ ملنے کے لیے آتے تھے, تو جو ساتھ سے ایم ایل ایز تھے, ایم ایل ایز یعنی کشمیر میں ایم این اے کے بجائے آپ ایم ایل اے, وہ انہوں نے جگہ شفٹ کرنے شروع کر دی, اور انہوں نے کہا کہ یہ تو کوئی ایجنسی کا آدمی تو نہیں رہ رہا. کون؟ اس میرے لیے کہا کہ یہ اس کو افسر کیوں ملنے آتے ہیں. تو مجھ سے انہوں نے پوچھا دوستوں نے کہ یہ کیا معاملہ ہے آپ کا, تو میں نے کہا یار ہم تو اس کو نہیں مائنڈ. انہوں نے کہا کمال بات ہے, ہمارا بندہ بڑا ہی مسئلے میں آ جاتا ہے, آپ کو اس بات کا اندازہ نہیں ہے. اور میں تھوڑا سا آدھی بات کر رہا ہوں, تھوڑا سا آدھی بات کر رہا ہوں, ضرور یہ وہ انٹرنیشنل سینیریو میں چیزیں جو ہماری نیشنل سرفس پہ ہمیں کہیں زخمی, اس کو نیشنل انٹرسٹ کو سامنے رکھتے ہوئے. ایک پارٹی, ایک سیٹ آپ نے پیپلز پارٹی نے جیت لی, ابھی جو خبر آ رہی ہے اور بھی آئیں گی. اچھا, اور بھی آئیں گی. چلیں, عابد صاحب آپ نے کیونکہ جلدی جانا بھی ہے, آخر میں یہ بتا دیں کہ اوور آل جو اس وقت پولیٹیکل ایکسرسائز ہوئی آزاد کشمیر میں, میرے خیال میں نہ تو میڈیا کو کوئی ایسی چیز ملی جیسا کہ پاکستان کے الیکشن میں مل جاتی ہے اتنے بڑے پیمانے پہ, اور نہ ہی کسی پارٹی کی طرف سے ابھی تک اتنے بڑے پیمانے پہ دھاندلی کا الزام لگا ہے, تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک کامیاب انتخابی عمل. میں اس کو تھوڑا انتظار کر لیں, ابھی تو یہ بہت ابتدا ہے, ابھی یہ کام شروع ہوگا. کل تک پتا چلے گا, کل شام تک پتا چلے گا, چیزیں آئیں گی. لیکن میں اس میں یہ کہوں گا کہ مسلم نون کی آزمائش کا وقت ہے,
پیپلز پارٹی پہ الزام لگتا رہا کہ فریال تالپور صاحبہ اور چودھری ریاض چلاتے رہے پیپلز پارٹی کو اور آزاد کشمیر گورنمنٹ کو. آج پاکستان مسلم لیگ نون پرویز شہید اور آصف کرمانی صاحب پہ الزام نہیں لگنا چاہیے, نمبر ون. اور نمبر ٹو, راجہ فاروق ادھر نے کہا ہے کہ جو کشمیر کونسل ہے یہ ہری سنگھ کی ایک باقیات میں سے موجود ہے اور اس میں آٹھ بندے ایسے ہوتے ہیں وزیر اعظم سمیت جو چھ غیر منتخب ہیں, اس کو ختم کرنا ہے. اور جو 52 سبجیکٹ ہیں کشمیری کے وہ کشمیریوں کے پاس ملنے چاہیے اور چار بڑے پاکستان کے پاس ملنے, یہ کوشچن مارک ہے. یہ ہم ان سے پوچھیں گے اگر ان کی حکومت بنتی ہے. یہ بڑے عام سوال ہیں جو عابد خورشید نے. اور اگر وہ فاروق حیدر صاحب کو موقع بھی ملا تو. ہاں, موقع بھی ملا. ویسے ایک سوال ہے, یہ بھی بڑا سوال ہے, ایک بڑا عام سوال ہے. عابد صاحب سن جاتے یہ بتا دیں, آپ کے خیال میں کشمیر کا اگلا وزیر اعظم کون ہوگا؟ یہ ملین ڈالر کوسچن ہے, لیکن سب لوگ ناراض ہوں گے, لیکن پانچ امیدوار ہیں جن میں راجہ فاروق قادر صاحب ہیں, مشتاق مینار صاحب نے اسی پہ الیکشن لڑا ہے, شاہ غلام قادر ہیں, لیکن شاہ غلام قادر پانچویں ہیں, طارق فاروق صاحب ہیں, ان سے بھی تگڑے ڈاکٹر نجیب نقی ہیں. دیکھتے ہیں قرہ فال کس کے نام. سب سے تگڑا جو نجیب نقی ہے سب سے تگڑا اس میں وزیر اعظم کا کینڈیڈیٹ, کیونکہ اس کے نیکسٹ ایز ہے. اچھا, ہاں, اس کے نیکسٹ ایز. میں تو ایکسپیکٹ کر رہا تھا آپ اپنی پارٹی کے بندے کا نام لیں. نہیں, ہماری پارٹی کا بندہ رہ گیا ہے, مجھے جو چیز آبویسلی ہے وہ ہے, بٹ نجیب نقی کے جانب میں ہمیں فاروق حیدر صاحب نے جوائن کیا ہے, سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر مسلم لیگ نون سے ان کا تعلق ہے. فاروق حیدر صاحب, پھر آپ کے خیال میں آپ پہلے تو بتائیں گے آپ کے حلقے میں کیا صورتحال ہے اور کیا نتائج ہے. مجھے پورا تو نہیں علم کہ کل ووٹ کتنے, لیکن یہی ہے کہ میجوریٹی ہوئی بس. اچھا, آپ کی خبر یہ ہے کہ آپ جیت چکے ہیں. آپ کی پارٹی کے اندر کہا جا رہا ہے کہ پانچ کے قریب وزیر اعظم کے امیدوار ہیں, کیا آپ ان امیدواروں میں؟ ایک میں آپ سے ریکویسٹ کروں جی, پاکستان میں لوگوں سے کوسچن کرتے ہیں آزاد, آپ کی آواز نہیں, ہمیں لڑائی نہ کریں لوگوں کا آپس میں, پلیز. ہیلو جی, کاشمیر کی سیاست میں یہ آپ عمران خان وغیرہ بیٹھوں کے ساتھ دھوپ بچی کے یہ مل صاحب کو برا نہ لگے, ہمارے بارے میں یہ نہ کیا کرے. یہ پاکستان کی سیاست جو ہے نا, دریا جلن سدھ رہنے دے. یہ ہمارے آزاد کشمیر نالا ہے, یہاں لوگوں کو کوئی بھی پارٹی کے اندر کوئی پرابلم نہیں ہے, جس کو نواز شریف بنائے گا وہی وزیر اعظم ہوگا. اچھا, یہ بتائیں کہ آپ نے بطور اپوزیشن لیڈر کہا تھا کہ کشمیر کونسل میں اصلاحات کریں گے اور 52 سبجیکٹ کشمیر کے جو ہیں ان پہ ہم قانون سازی اور دوسرے اختیارات بھی لیں گے, اور پھر جو 12 حلقے کشمیر سے باہر ہیں آپ اس پہ قائم ہیں؟ نہیں نہیں, بالکل قائم ہے, 100% قائم ہے. اور یہ آپ اپنے وعدوں کو عملی جامع بھی پہنائیں گے اگر آپ کو حکومت ملتی ہے تو؟ موقع ملا کوشش کر. اچھا اچھا, یہ بتائیں کہ مسلم لیگ نون کے اوپر کہا جا رہا ہے کیونکہ وہ وفاق اسلام آباد میں ان کی حکومت ہے, وسائل ہیں ان کے پاس, تو اس وجہ سے کشمیر کی عوام نے مجبوراً آپ کو ووٹ دیا ہے نون لیگ کو, کیا یہ بات درست ہے؟ میں نے آپ سے کہا نا, یہ جو ہے نا, یہ کوئی عمران خان کہتا کو کون کہتا ہے, یہ ہمارے سے نہیں ہے مثل کا بات ہے. اس طرح کی باتیں کر کے آپ کشمیر کے لوگوں کو کیا میسج دینا چاہتے ہیں, میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں. مطلب وہ بات کریں جس سے سی فائنانس کو, اس طرح آج ہمارے بھائی قتل ہو رہے ہیں, مارے جا رہے ہیں, ان کے اوپر پیسے جائے کہ بھائی آپ پھر الیکشن, آج اس سے بڑا پھر الیکشن کیا ہوگا جو آج آزاد کشمیر کے اندر ہوا ہے. مطلب ایک نے, ایک چینل نے کہا دیکھے جی لاڑکانے میں ایک ووٹ تھا اس کے لیے آٹھ آدمی رکھے گی, تو اچھی بات ہے نا, ایک ووٹ رکھا ہوا تھا, ایک ووٹ تھا اس کو حق ملا, یہ تو خوشی کی بات ہے. تو یہ اس طرح کی باتوں سے جو ہے نا, اس طرح ہمارے بھائیوں کو تکلیف ہوتی ہے جو اس طرح کی گفتگو کی جاتی ہے. اور آج میں فیئر اینڈ فری الیکشن, اگر وہ جیت جاتے ہیں وہ ہمارے ساتھ, ہم اوپر ہمارے بھائی ہیں تو ہمارے دشمن نہیں ہیں, ہم وہ بات کر سکیں. تو بات یہ ہے کہ ہم نے بہت آگے لمبا ایجنڈا ہے آزاد کشمیر کے اندر, جس کی تکمیل کرنی ہے, پاکستان اپنا کشمیر ایشو کے حوالے سے بات کرنی ہے, یہ جو میں نے آپ سے آئینی مسائل کے بارے میں بات کی ان سے کرنی ہے, آزاد کشمیر کی اکانمی کو درست کرنا ہے, کون سے ایونیوز ہیں جس پہ ہم انویسٹمنٹ کر سکیں, ہم اپنی معیشت کی بنیاد رکھ سکیں, یہاں پر تجارت اور کاروبار کے صرف سرکاری ملازمتوں سے جو ہے نا وہ خوشحالی نہیں آتی. تو یہ ایشوز ہیں ہمارے پاس, اور یہ جتنے وعدے آپ نے اپنے منشور میں کیے اور انتخابات کے دوران کیے, ان وعدوں کو آپ پورا کریں گے؟ انشاءاللہ پوری کوشش کریں گے, نیت درست ہو تو کوئی مشکل نہیں ہے, نیت خراب ہو تو آپ جو مرضی کر سکتے. یہ اور بات ہے کہ آپ کو پہلے بھی موقع تو ملا تھا اس حوالے سے. جی ملا تھا, میں نے کیا تھا نا کام, ایک نو مہینے میں کیا, تو آپ کو پتہ نہیں ہے نا میں نے کیا کیا تھا. میں بڑی آپ کو مبارک ہو, تو آپ لڑ کیوں رہے ہیں؟ لڑ نہیں رہا ہوں, آپ مسلسل لڑے جا رہے ہیں, یہ تو نہ کریں. آپ کو انتخاب لڑ رہے ہیں,
چلیں بہت شکریہ بہت شکریہ راجہ فاروق حیدر صاحب وزیر اعظم آزاد کشمیر ہمیں وقت دینے کا مارکہ جاری ہے نتائج آ رہے ہیں مگر یقینی طور پہ لگتا ہی ہے آزاد کشمیر میں شیر دھاڑا ہے اور تیر چلا نہیں ہے اور بلے کے حوالے سے بھی کچھ اچھی شاید خبریں نہیں ہیں مگر ابھی ابتدا ہے اب آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا امید ہے کہ آزاد کشمیر کے الیکشن کو اس حد تک متنازع نہیں بنایا جائے گا کہ جس سے کشمیر کاز کو نقصان ہو اپنا اپنا گریبان سے اتنا ہی مطیع اللہ جان کو اجازت دیجیے اللہ حافظ